جشن آزادی کی تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے اور 12:01 پر یہ علاقہ ہے ضلع کورنگی کا ماڈل کالونی کا یہ علاقہ کہ جہاں پر اس وقت جشن آزادی کی تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے. بہت بڑی تعداد کے اندر اہل علاقہ اہل محلہ نکلے ہیں جو کہ انجوائے کر رہے ہیں اس جشن آزادی کی تقریبات کو اور اس کا اہتمام کیا ہے. سماجی تنظیم کراچی ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے سماجی ادارے پاکستان کے اندر بڑا کلیدی کردار ادا کرتے ہیں اور جشن آزادی کے حوالے سے اس وقت آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جوک در جوک چلے آ رہے ہیں. ہزاروں کی تعداد کے اندر اس وقت لوگ ہیں جو کہ اس وقت نکلے ہوئے ہیں مدینہ سعود آباد اور کالونی کی سڑکوں کے اوپر. بڑی تعداد کے اندر خواتین کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں اور اس طرح پلی ٹپوں کے اوپر دیکھ رہے ہیں. اس وقت نوجوانوں کو اس وقت اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں. اس وقت جو ہے پلی ٹپوں کے اوپر یہ نوجوان اظہار کر رہے ہیں اپنے جذبات کا. تو اس طرح اس وقت مدینہ سعود آباد کالونی کے اندر جشن آزادی کی تقریبات آپ دیکھ رہے ہیں اور بڑی تعداد کے اندر بچے اس کے شریف میں موری آپ دیکھیں. کشمیری مسلمانوں سے ہدایت ہے کھیتی کے لیے کشمیر کا پرچم بھی اس وقت موجود ہے. کشمیریوں کو ہم یاد رکھیں گے اپنے ہر جشن آزادی کے موقع کے اوپر. یہ کہا جاتا ہے کہ کشمیر پاکستان کی چھ رنگ ہے تو اس چھ رنگ کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. جشن آزادی کے موقع کے اوپر یہاں پہ اس وقت 200 پوائنٹ مزید چیک بھی کرنا گیا. اس وقت ٹریفک جام یہاں پہ ہو چکا ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ٹریفک کو رواں دواں رکھا جائے. یہ ہنستے مسکراتے چہرے یہ دھمکتی پہچانیاں پاکستان سے والیانہ محبت کا اظہار کر رہی ہیں اور اس طرح بہت بڑی تعداد کے اندر یہاں پر لوگ موجود ہیں جو کہ ہی دیکھیں بڑی تعداد کے اندر یہاں پر لوگ موجود ہیں جو کہ اس وقت بھرپور طریقے سے انجوائے کر رہے ہیں. یہ بنا دن اس وقت ماڈل کالونی کے کہ جہاں لوگ جشن آزادی کو بھرپور کر رہے ہیں انجوائے کر رہے ہیں. تو اس طرح جشن آزادی کی تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے. 12:01 پر یہاں پہ آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا گیا اور اس طرح اب یہ تقریبات یہاں پہ جاری ہے اور اس طرح پورے ملک کے اندر پورے شہر کے اندر اس وقت یہ رنگ رنگ تقریبات کا سلسلہ جگہ جگہ جاری ہے. لائک کیجیے سبسکرائب کیجیے.